पाकिस्तानी मॉम इन नॉर्वे को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को दबा दें। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं जी आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में खुश और आबाद। आमीन सुम्मा आमीन। एक नया दिन और एक नए ब्लॉग के साथ स्टार्ट करते हैं। और यहाँ बनने लगा है जी चाइनीज़ चिकन मंचूरियन और बनेगी जी फ्राइड राइस। और सभी को आती होगी ये रेसिपी, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है पाकिस्तान में तो काफ़ी ज़्यादा बनती है। यहाँ पे वैसे भी हम लोग जो है थोड़ा कम ही पसंद करते हैं ये, लेकिन बना लेती हूँ मैं क्योंकि दिल होता है कि थोड़ा सा डिफरेंट होना चाहिए। और आपको बताती चलूँ कि मैं जीती थी एक कंपटीशन यहाँ पे, यानी कि यहाँ पे लगी हुई है टवाली लगी हुई, यानी कि झूले लगे हुए हैं। और उधर था कि जी आपने जो है कमेंट करके बताना था कि आप किसको जो है डेयर देंगे कि वो जो ये जो झूले हैं वो ले। और मैंने लिखा था जी मैं खुद अपने आप को डेयर करूँगी, क्योंकि मुझे यकीन माने कि बहुत अच्छा लगता है झूले वगैरह लेना। यकीन मानिए तो मैंने लिखा था जी कि मैं खुद अपने आप को डेयर कर रही हूँ। और यकीन करिए कि लोगों ने कमेंट किया हुआ था कि जी मैं अपनी फैमिली को डेयर कर रही हूँ, अपने बच्चों को डेयर कर रही हूँ, अपने हस्बैंड को डेयर कर रही हूँ, या अपने फ्रेंड्स को डेयर कर रहा हूँ। तो मैंने अपना लिखा हुआ था। और यकीन करिए मैं 400 लोगों में से मैं 5 लोग हम लोग चुने गए और मैं उन 5 में से एक थी। और यकीन करें कि मैं इतनी एक्साइटेड हो रही थी क्योंकि काफ़ी साल अभी, बल्कि हम लोग देख रहे थे अपने ब्लॉग्स देख रहे थे तो तकरीबन मेरे ख्याल में हमें 2 साल हो चुके हैं कोई राइड्स वगैरह हम लोगों ने नहीं लिए थे। कोरोना वायरस की वजह से थी, तो हम लोग काफ़ी ज़्यादा एहतियात कर रहे थे। तो मैं तो यकीन करिए कि इतना खुश हो रही थी, जाने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी। और यकीन करिए कि हम लोग जो है ये कंपटीशन आई थिंक लास्ट वीक जीते थे। और बुध वाले दिन हम लोग नहीं गए थे। आई थिंक ट्यूसडे को मेरे ख्याल में मैं ये कंपटीशन जीती थी। बुध वाली बारिश हो रही थी और जुमेरात वाले दिन भी मौसम ठीक था, मतलब अच्छा था, सनी नहीं था। लेकिन फ्राइडे वाले दिन मौसम बहुत अच्छा था। और आगे जाके आप लोगों को अपने क्लिप दिखाएंगे जो है हमारी राइड्स वगैरह के। और मैं उधर लाइव भी आई थी, बहुत मज़ा आया, खूब इंजॉय किया हम लोगों ने काफ़ी अरसे बाद, बहुत मज़ा आया। मेरा एक फ़ेवरेट जो उधर राइड है वो मैंने ली, मैंने एक ही राइड ली है। और यकीन करिए कि उसके बाद मेरे सर में इतनी दर्द थी क्योंकि वो बहुत स्पिन होती है वो राइड जो है। लेकिन मेरा दिल बहुत ज़्यादा कर रहा था। और देखिए बातों बातों में हो गई हमारी जो है डिश भी तैयार। और यहाँ पे आपने एक ब्लूपर्स भी देखा होगा कि ये जो मेरा पेपर जो है वो उसको आग लग गई। खैर थोड़ी सी लगी थी, उसको मैंने बुझा लिया। लेकिन देखिए जी ब्लूपर्स जो है वो साथ में होने चाहिए, पता होना चाहिए कि हर चीज़ जो है इतनी आसानी से नहीं होती, टाइम लगता है और हर चीज़ जो है परफेक्ट नहीं होती। तो वो हम क्लिप जो है उसको काट नहीं रहे, वो भी साथ में आप लोगों ने देख लिया। और जी देखें जी आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ यहाँ पे तैयारी हो रही है। यहाँ पे जो एक नई रेसिपी भी बेटा मेरा जो है वो ट्राई कर रहे हैं। ये थे जी ब्रेड, इसमें डली है चिकन और चीज़ के डोनट्स थे। ये नमकीन डोनट्स थे, काफ़ी मज़े के बने। लेकिन थोड़ी सी चिकन जो है इसमें थोड़ी कम डालनी थी। मुझे लग रहा था कि थोड़ी चिकन ज़्यादा है, लेकिन काफ़ी मज़े का बने जी। बेटे ने बहुत ही मेहनत की। और ये डोसा बना के इसको फिर आपने फ्रीज़र में रखा और उसके बाद ये आपने शेप दे ली इसको। डोनट्स की रेसिपी अगर आप चाहते हैं तो फुल रेसिपी आपको इसकी कमेंट बॉक्स में मैं पिन कर दूँगी। जी आगे मैं आपको बता रही थी कि जब हम लोग राइड्स पे गए बहुत मज़ा आया। और ये जी मेरी जो बहुत ही फेमस फ्रूट चाट है उसकी तरफ भी चलते हैं। आपको बताती हूँ कि 2 टेबलस्पून अगर आप चीनी लेते हैं तो 2 ही टेबलस्पून आपने केचप की लेनी है। अगर आप 3 टेबलस्पून चीनी लेते हैं तो आपने 3 टेबलस्पून ही केचप की लेनी है। बहुत ही ईजी, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, ये इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और उसके बाद ये आप इसमें ऐड कर देंगे दही डालेंगे और कौन सा भी फ्रूट आपको पसंद है वो ऐड करेंगे इसके अंदर। और थोड़ी सी नमक और ब्लैक पेपर, और इसमें ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला ड्रिजल करें और चिल करके सर्व करें। बहुत ही मज़ेदार और एक मस्ट ट्राई है। जिसने ट्राई नहीं की उसको लाजमी ट्राई करनी है। और आपको बताते चलो कि इसमें दही डलती है, क्रीम नहीं जाती। तो जिस किसी ने भी ये फ्रूट चाट जो ट्राई की है मेरी मुझे देखकर, तो प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे जो है पोस्ट कीजिएगा इसकी एक पिक्चर, तो मुझे बड़ी खुशी होगी। क्योंकि मुझे आई थिंक और किसी भी रेसिपी के इतने कमेंट्स नहीं आए होंगे जितने मुझे अपनी इस फ्रूट चाट के आए हैं कि आप ये फ्रूट चाट किस तरीके से बनाती हैं। तो ये ज़रूर बनाइएगा, मेरे हस्बैंड की फ़ेवरेट है ये। तो ये हमारे दस्तरखान पे
तकरीबन हर रोज़ नहीं तो हर दूसरे दिन ज़रूर बनती है, और मेरी मम्मा की भी फेवरेट है। और आपको बताते चलूँ कि आपके पेट के लिए भी बहुत अच्छी होती है, क्योंकि इसमें दही डली होती है, तो ये एक मस्ट ट्राई है। और जी बहुत खुशी आपको लग रही होगी मेरी आवाज़ से भी, क्योंकि मैं कंपटीशन जीती थी, और अल्हम्दुलिल्लाह आई एम वेरी लकी, माशाल्लाह बहुत लकी हूँ मैं। अगर मैं कह लें कि 5 किसी चीज़ में हिस्सा अगर लेती हूँ ना, तो मैं कम से कम उनमें से 2 में ज़रूर ही विनर होती हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो मेरे हस्बैंड हमेशा मुझे कहते हैं कि तुम बड़ी लकी हो, तो तुम कोई ना कोई लकी ड्रॉज वगैरह में हिस्सा लिया करो। यकीन मानिए कि मैं वाकई बहुत लकी हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कि मुझे इतनी प्यारी फैमिली मिली। अल्लाह ताला मेरे बच्चों को नेक करे, फरमाबरदार करे, कामयाबी दे, आमीन सुम आमीन। और आप जैसी प्यारी खूबसूरत फैमिली मुझे मिली, अल्लाह ताला आप सबको भी खुश और आबाद रखे और हर परेशानी से महफूज रखे, आमीन सुम आमीन। यहाँ पे बनने लगी है जी फ्राइड राइस। बातों बातों में देखिए जी हम लोग अपने जो है फ्राइड राइस तक भी पहुँच गए, माशाल्लाह सारे तकरीबन मेरी डिशेस जो है वो रेडी हो गई हैं। और इसी पैन में मैंने जी देखें जी, आप देख लें कि हम एक ही जो है देचकी के अंदर सारे कुछ बना लेंगे। यहाँ पे पहले बना दिया जी मैंने अंडा बना लिया, इसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाला था, थोड़ी सी काली मिर्च डाली थी, और इसको थोड़ा सा हल्का सा फ्राई कर लिया था। उसके बाद जी बाकी सारे जो है सब्जियाँ वगैरह बीच में डालेंगे। और आपको बताते चलूँ कि मेरे पास चावल जो वो बॉयल हुए पड़े हुए थे, और यकीन माने कि जो बॉयल हुए होते चावल है उनके साथ अगर आप फ्राइड राइस बनाते तो आपकी बहुत ही अच्छी बनती है। खैर झटपट से हम ये फ्राइड राइस भी बना लेंगे। और हमारे घर में पहले मेरे बच्चों को काफ़ी ज़्यादा, जो मेरा बड़ा बेटा है उसका फेवरेट था चाइनीज़, मेरी सिस्टर का फेवरेट है चाइनीज़, लेकिन आपको बताते चलूँ कि मुझे इतना ज़्यादा दूसरे मुल्कों की डिशेस नहीं पसंद, सॉरी टू से। आई एम पाकिस्तानी, आई लाइक पाकिस्तानी फूड अ लॉट। मुझे पाकिस्तानी खाना बहुत अच्छा लगता है। यकीन करें कि मैंने एक ग्रुप चलाया हुआ था बहुत पहले, काफ़ी सालों की बात है, आई थिंक 20 साल पहले कर ले तकरीबन, बल्कि उससे भी ज़्यादा। तो मैंने मतलब जो है काफ़ी सारी लेडीज़ थी, यानी कि हम लोग काफ़ी मुल्कों के जो औरतें थी इकट्ठी थी, लड़कियां थी उस टाइम इंडोनेशिया की थी, मोरक्को की थी, तुर्किया की थी, उसके बाद गाना की थी, और कौन सी थी, को नॉर्वेजन थी। मतलब इतने सारे लोग थे, और हम मतलब इंग्रेडिएंट्स एक जैसे लेते थे, लेकिन हर इंसान की, हर जो लड़की थी वहाँ पे उनकी डिश मुख्तलिफ होती थी। लेकिन आप यकीन माने कि जो हमारे पाकिस्तानी खाने का जायका है वो आई थिंक किसी भी खाने का जायका नहीं है। तो जी पाकिस्तानी खाना जिस किसी ने खा लिया एक दफ़ा, तो मैं समझती हूँ कि वो बार बार खाएगा। तो खैर मेरा फेवरेट जो है वो पाकिस्तानी खाना है, लेकिन मुझे अच्छा लगता है कभी कभार कोई और चीज़ भी ट्राई करना। और इसी तरह से हमारी फैमिली का भी तकरीबन कह ले कि है कि उन लोगों को जो है अच्छा लगता है पाकिस्तानी खाना। मोस्टली हम लोगों का फेवरेट जो है वो पाकिस्तानी खाना है। और हम लोग जब बाहर भी जाते हैं कुछ खाने के लिए, तो हमेशा पाकिस्तानी खाना ही ढूंढ रहे होते हैं। कितनी अजीब सी बात है ना। खैर आगे चलते हैं जी। मुझसे एक जो है बहुत ही प्यारी, इंस्टाग्राम पे मुझे किसी ने कमेंट किया है, और वो पूछना चाह रही हैं कि नॉर्वे की लाइफ कैसी है। सबसे पहले जिनको नहीं पता उनको मैं बताती चलूँ कि आई एम बोर्न हियर, मैं नॉर्वे की पैदाइश हूँ। तो मेरे लिए नॉर्वे में रहना जो है बड़े नेचुरल सा है कह ले कि, क्योंकि मैं यहाँ पे पैदा हुई हूँ। और मैं बताती चली हूँ, उन सिस्टर का नाम है आमना खान, और उन्होंने मुझे मैसेज किया है, अस्सलाम वालेकुम कैसी हैं आप जी। अल्हम्दुलिल्लाह टिप टॉप में बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। हम नॉर्वे शिफ्ट करना चाह रहे हैं, एज माई हस्बैंड इज़ ऑलरेडी देयर फ्रॉम लास्ट 5 months, बट वो वहाँ खुश नहीं। आप क्या सजेस्ट करती हैं, नॉर्वे रहने के हिसाब से अच्छा है या नहीं। हस्बैंड शायद मौसम की वजह से, या शायद लोगों में इंटरेक्शन नहीं है इस वजह से। व्हाट डू यू सजेस्ट एंड वेयर यू लिव इन ओस्लो, उन्होंने मुझसे पूछा है। आपको मैं बताती चलूँ कि मेरी पैदाइश नॉर्वे की है, और ज़ाहिर सी बात है कि मैंने अपना बचपन, अपनी जवानी, अपने उनकी शादी के बाद का हिस्सा सारा नॉर्वे में ही गुजारा हुआ है। तो मुझे अजीब नहीं लगता कह लें। ज़ाहिर सी बात एक नेचुरल सी फीलिंग है, आपको पता है कि आप इधर रहते हैं, आपने माहौल देखा हुआ है। और लेकिन सबसे पहली बात जो है कि ज़ाहिर सी बात है हमारे माँ बाप ने बहुत मेहनत की थी हमारे साथ बचपन में भी और बड़े होने तक। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ताला मेरे अबू को जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए, आमीन सुम आमीन। और मम्मा को जो है लंबी उम्र से, तंदुरुस्ती और हर परेशानी से महफूज रखे, आमीन सुम आमीन। मेरे मामा के लिए ढेर सारी दुआएं कर दीजिएगा, क्योंकि उन लोगों ने बहुत मेहनत की थी। 70s में आए थे मेरे मम्मा पापा दोनों इधर, और पापा जो है खाली हाथ आए थे, लेकिन पापा एजुकेटेड थे माशाल्लाह से, तो उनको एक फर्म में जॉब मिल गई। वहाँ से उन्होंने अपने आप को बिल्डअप किया। और आप यकीन नहीं करेंगे कि मैं अपने बच्चों के साथ अपने वालिदैन के बारे में बहुत ज़्यादा बातें करती हूँ। और आपको बताती चलूँ कि मेरा जो छोटा वाला बेटा है, तो वो लगा हुआ कि मामा आपके पापा ने कितने कम अरसे में कितना कुछ अचीव किया था। और वाकई मेरे फादर ने, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए, आमीन सुम आमीन। उन्होंने 15 ईयर्स में तकरीबन बहुत ज़्यादा अचीवमेंट की थी, और अपने काफ़ी सारे बहन भाइयों को, रिश्तेदारों को, और अपने भतीजे भांजों को यहाँ पे नॉर्वे में सेटल करवाया था।
تو انہوں نے بہت زیادہ محنت کی تھی. میرے پاپا نے کاروبار بھی کافی سارا سیٹ یہاں پہ کیا تھا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ انہوں نے بہت اچیومنٹ کی. سب سے پہلے انہوں نے اچھی گاڑی لی, اچھا گھر لیا. میرے پاپا کا گھر جو ہے اوسلو میں, سب سے پہلے انہوں نے اپنا گھر لیا تھا, اور اپنی پوری فیملی میں ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نظر بد سے بچائے. اور وہ گھر ابھی تک ہمارے پاس ہے, وہ ہم لوگوں نے کرائے پہ دیا ہوا ہے. جب میرے ابو فوت ہو گئے تو میری سسٹر جب میری ماما کے ساتھ شفٹ ہو گئی تھی, اور اس کے بعد جو اب میری سسٹر نے ہمارے گھر کے قریب گھر لیا ہوا ہے. اور یہاں پہ جی ہم لوگ لینے کے لیے آئے تھے اپنی جو ہے فری ٹکٹس, اور یہ ٹکٹس تھی جی 500 کرون کی. تو اتنی خوشی ہوتی ہے جب آپ کوئی چیز جیتتے ہو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلے آگے چلتے ہیں جی. میں آپ کو اپنے پاپا کے بارے میں بتا رہی تھی. اللہ تعالیٰ میرے پاپا کو جو ہے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اور میں اپنے پاپا کی لاڈلی تھی, اور میں آپ کو بتاتی چلوں کہ میری جو شکل ہے وہ اپنے پاپا سے بہت ملتی ہے. خیر, آپ کو میں بتا رہی تھی کہ ظاہر سی بات ہے ہماری پیدائش یہاں کی ہے, تو ہمیں مطلب نیچرلی لگتا ہے یہاں پہ رہنا کوئی ایسا کہہ لے کہ, لیکن جب ہم پاکستان جاتے ہیں تو اگر ناروے کے بارے میں کوئی بات برا کہے تو ہمیں برا لگتا ہے, اور جب ہم ناروے میں رہتے ہیں تو پاکستان کے بارے میں کوئی بات کرے تو ہمیں برا لگتا ہے. تو بس آپ سمجھ سکتے ہو نا کہ ظاہر سی بات ہے. لیکن میں نے ہمیشہ پازیٹیو دیکھی ہے ہر چیز جو ہے. اور یعنی کہ ہر تہوار اگر ہے یہاں پہ, جیسے جب آپ کے بچے چھوٹے ہوتے ہیں آف کورس نارویجن جو ہیں اسکول میں جاتے ہیں, کنڈر گارڈن میں جاتے ہیں, کالج میں جاتے ہیں, یونیورسٹی میں جاتے ہیں, تو ظاہر سی بات ہے پھر آپ کے نارویجن فرینڈس وغیرہ ہوتے ہیں. بلکہ آپ کو میں بتاتی چلوں کہ ہمارے ماں باپ نے ماشاء اللہ سے ہماری تربیت اتنی اچھی کی ہے کہ ہماری کافی ساری نارویجن فرینڈس تھی بچپن میں. اس کے بعد بلکہ جب ہم لوگ آئے تھے 7th میں, تب ہماری جو ہیں ایشین فرینڈس بنی تھی. کیونکہ پہلے ہم جہاں رہتے تھے وہاں پہ زیادہ تر جو نارویجن تھے. اس کے بعد جب ہم ادھر گرمنا نام ہے اس جگہ کا, اوسلو میں, وہاں موو ہوئے تو وہاں پہ کافی سارے ایشین تھے. تو ماحول کا بھی ڈفرینس ہوتا ہے. جیسے پہلے جب ہم کسی اور جگہ رہتے ہیں وہاں پہ آپ اتنا, جیسے ایک چھوٹی سی بات ہے کہ آپ شلوار قمیض نہیں پہنتے ہو, آپ کو تھوڑا سا عجیب سا لگتا ہے. لیکن مجھے یاد ہے جیسے میں اب آپ کو اپنی لائف بڑی والی لائف کا, یعنی کہ جو جوانی کی لائف کا, شادی کے بعد کی لائف کو بتاتی ہوں, کہ جب میں نے جاب کرنا شروع کی تو ادھر کافی ساری ایشین بھی تھی جن کے ساتھ میں جاب کرتی تھی. تب مجھے بالکل بھی فیل نہیں ہوتا تھا, میں شلوار قمیض بھی پہن کے چلی جاتی تھی جاب پہ. لیکن جب میں نے ایک ایسا ماحول تھا میرا کہ جہاں پہ صرف نارویجن لوگ تھے, تو تب میں پینٹ پہنتی تھی. لیکن بات وہی آ جاتی ہے کہ آپ کس چیز میں کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں اپنے آپ کو. لیکن وہی بات ہے کہ آہستہ آہستہ آپ یہ چیزیں سیکھتے ہیں کہ آپ کا جو ہے کلچر کیا ہے, اور آپ کو کتنا اس کو رسپیکٹ کرنا چاہیے. اور دوسرے لوگ بھی پسند کرتے ہیں آپ کے کلچر کو. کیا لے کہ ہم لوگ جو ہے سہیلیاں ڈیسائیڈ کرتی تھی کہ جی عید پہ ہم لوگوں نے جو ہے اپنے شلوار قمیض پہننی ہے. کوئی پارٹی وغیرہ اسکول میں ہوتی تھی تو ہم لوگ شلوار قمیض پہنتے تھے. بلکہ آج کل کی میں لڑکیوں کو دیکھتی ہوں تو مجھے اتنی حیرت ہوتی ہے کہ وہ اپنے لباس کو جو ہے پرائورٹی نہیں دیتے. یہ ایک چھوٹی سی بات میں آپ کو بتا رہی ہوں, کیونکہ دیکھیں نا, ہے تو ہم پاکستانی, چاہے آپ گورے ہیں یا آپ لگتے ہیں گوروں کی طرح لگتے ہیں, لیکن پھر بھی آپ کی جو روٹس ہیں وہ پاکستانی ہیں. تو یہ چیز جو ہے بہت ضروری ہے. تھوڑا سا وقت آپ کو لگتا ہے, مجھے یاد ہے کہ آئی تھنک میں جاتی تھی, میں 7th میں تھی, تب جا کے مجھے تھوڑا سا کہہ لیں کہ تب جا کے میں اب جو ہے کلچر پہ میں نے بہت زیادہ فوکس کیا. میں نے کہا ہم مسلمان ہیں, ہمیں مطلب اپنا جو ہے پراؤڈ فیل کرنا چاہیے کہ ہم پاکستانی ہیں, نہ کہ ہمیں شرمندگی ہونی چاہیے اپنے شلوار قمیض پہنتے ہو. کیوں؟ اور ویسے بھی نارویجن ہونا کیا ہے, یا کسی اور ملک سے ہونا کیا ہے. کوئی اگر آپ سے پوچھتا ہے, جیسے مجھ سے آج بھی کوئی پوچھتا ہے تو کہ آپ کہاں سے ہیں, تو میں کہتی ہوں میں پاکستان سے ہوں. تو جب میں ان کو بتاتی ہوں کہ میں یہاں کی بورن ہوں, یہاں کی پیدائش ہوں, تو مجھے کہتے ہیں نہیں تو اس کا مطلب ہے کہ تم نارویجن ہو. میں نے کہا نہیں, میں نارویجن کیسے ہو سکتی ہوں جبکہ میرے ماں باپ پاکستان سے ہیں, میری روٹ پاکستانی ہے. اور پھر میں خیر ان سے سوال کرتی ہوں, میں کہتی ہوں کہ نارویجن ہونا کیا ہوتا ہے, کیا تم لوگوں کا جو ہے چیز کھانا نارویجن ہے, یا نارویجن زبان بولنا نارویجن ہے, یا نارویجن لباس پہننا نارویجن ہے. تو اصل بات یہ باتیں جو ہے بہت سمجھنے والی ہیں. یعنی کہ آپ کو اپنے آپ کو کافی کہہ لیں کہ محنت کرنی پڑتی ہے. جیسے ہمارے ماں باپ نے ہمارے ساتھ بہت زیادہ محنت کی ہے, ہمیں اردو زبان سکھائی ہے, پڑھنا سکھایا ہے, لکھنا سکھایا ہے, بولنا سکھایا ہے. اور ظاہر سی بات ہے یہ چیزیں بہت معنی دیتی ہیں, بہت معنی رکھتی ہیں کہ آپ کو اپنے کلچر کا, اپنے دین کا, اپنے مذہب کا, اپنے جو ہے روایات کا پتہ ہونا چاہیے. اور یہ ماں باپ پہ بہت زیادہ کہہ لیں کہ ایک برڈن ہوتی ہے. کیونکہ جب میرے امی ابو ادھر آئے تھے تو وہ اکیلے تھے کہہ لیں. جیسے اب آپ پاکستان میں رہتے ہو, آپ کے پاس کافی سارے لوگ ہوتے ہیں, خالہ, ماما, چاچا, تایا, اور بھی آپ کے آس پڑوس کے جو ہوتے ہیں, کہ آپ کا ایک ماحول اپنا پاکستانی ہوتا ہے. تو ادھر میں سمجھتی کتنی مشکل نہیں ہوتی. جیسے اب یہاں پہ آپ دیکھ لیں, ہمیں تھوڑی بہت شرم بھی آ رہی ہوتی ہے کہ کسی کے سامنے آپ پڑھتے نہیں ہو, اردو میں نہیں بولتے ہو, یا اردو میں پڑھتے نہیں ہو, کیونکہ آپ کو تھوڑی سی شرم آ رہی ہوتی ہے. اب جیسے پاکستان میں آپ لے لیں, اب
کافی سارے بچے ہوتے ہیں آپ کے ماموں کے، آپ کے تایا کے، اکٹھے ہو کے بچے جو ہے پڑھتے ہیں، اپنے جو ہے کلمے وغیرہ پڑھ لیے انہوں نے یا قرآن پاک پڑھ لیا، تو ان کو اتنی شرم نہیں آتی اس چیز میں. کون ایگری کرتا ہے میرے ساتھ کہ اس طرح ہے؟ یا اگر آپ کے بہن بھائی زیادہ ہوں تو پھر بھی آپ کو اتنا نہیں ہوتا کہ آپ مطلب جو ہے بول لیتے ہو دوسرے کے سامنے. جیسے اب ہم 2 بہنیں تھیں تو پھر ہمیں تھوڑا سا ہوتا تھا جب میری بڑی بہن جو ہے کچھ یاد کرتی تھی مجھے بھی یاد ہو جاتا تھا، لیکن کہنے کا مقصد ہے کہ میں کسی کے سامنے نہیں پڑھ سکتی، مجھے شرم آتی تھی. تو اسی طرح سے آج بھی ہمارے بچوں کے ساتھ بھی یہی ہے. اور ہمارے جو پاکستان میں لوگ ہیں وہ اس چیز کو نہیں سمجھتے. وہ کہتے ہیں جی آپ جی کیوں شرم آ رہی ہے، کیوں نہیں یہ بچہ سنا رہا ہے. میں ذرا سننا چاہ رہا ہوں کہ اس کا لہجہ کس طرح کا ہے. لیکن یہاں پہ ظاہر سی بات ہے اتنا ہم لوگ یہ عام اس طرح پڑھتے نہیں ہیں. اور آج کل تو ظاہر سی بات ہے کہ بچے ہمارے نیٹ پہ پڑھتے ہیں قرآن پاک. مسجد جاتے تھے ہم لوگ تب آپ کو تھوڑا سا اور کانفیڈنس آتا ہے تو آپ مطلب دوسروں کے سامنے پڑھ لیتے ہو. تو مجھے یاد ہے میرے جو 2 بڑے والے بچے تب ہم مسجد میں ان کو بھیجا کرتے تھے. لیکن اس کے بعد جب ہم موو ہو گئے تھوڑا سا باہر ادھر تو اب آپ جو ہے نیٹ پہ ہی پڑھتے ہو. تو ظاہر سی باتیں تھوڑی سی چیزیں جو ہے دیکھنے والی ہوتی ہیں. لیکن جیسے کہ وہ مجھ سے پوچھنا چاہ رہی تھی کہ ناروے میرا نا کیسا ہے، تو میرے لیے تھوڑا سا مشکل ہے بتانا ان کو. دیکھیں نا، کیونکہ پہلی بات ہے کہ نارویجن جو لوگ ہیں یہ تھوڑے سے جو ہے نا ریزرو ہوتے ہیں، کہ ایک دم سے کھلتے نہیں ہیں جس طرح کہ ہم لوگ اوپن ہوتے ہیں. اور ان لوگوں کو تھوڑا سا نا پرائیویسی اپنی بہت زیادہ چاہیے ہوتی ہے. کہ آپ کو میں چھوٹی سی مثال ایک دے دیتی ہوں کہ جیسے ان کا جو لنچ باکس ہوتا ہے نا وہ ان کا بڑا پرائیویٹ ہوتا ہے. یہ کسی کے ساتھ اپنا لنچ شیئر نہیں کرتے. چونکہ اب یہ لوگ اب تھوڑا سا کہہ لیں کہ ہم لوگوں کے ساتھ عادی ہو چکے ہیں رہنا. ان کو پتہ ہے کہ جیسے ہم لوگ ظاہر سی بات ہے دوسرے انسان جو ہمارے ساتھ بیٹھے ہو سب کہیں گے کہ جی آپ چکھنا چاہو گے، اگر آپ کو چیز لے کے آتے ہو آپ ہمیشہ شیئر کرتے ہو. کیونکہ ہم ہمیشہ جو ہے زیادہ کوانٹٹی لے کے جاتے ہیں یا زیادہ جو ہے کوئی چیز لے کے جاتے ہیں. اور ہمیں اچھا لگتا ہے دوسرے انسان کو پوچھنا کہ جی آپ کچھ لیں گے. لیکن اب آہستہ سے یہ چیز یہاں پہ انہوں نے ڈیولپ کر دی ہوئی ہے. جیسے بچوں کے اسکول میں اگر کوئی بچہ جو اپنا لنچ باکس بھول گیا ہے تو دوسرے بچے اس کے ساتھ شیئر کریں گے. تو یہ آہستہ آہستہ. اور جیسے جو لوگ جو ہیں یہاں پہ مطلب ٹریول زیادہ کرتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ ہم پاکستانی لوگ یا ہم غیر ملکی لوگ کس طرح کی سوچ رکھتے ہیں. تو کچھ چیزیں ان کی اچھی ہیں اور کچھ چیزیں ہماری اچھی ہیں. تو جیسے کہ میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ میں اچھی چیز اپناتی ہوں، کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ جو ہے ان چیزوں کو آپ نے خود ڈیولپ کرنا ہوتا ہے. آپ خود سیکھتے ہو، خود سکھاتے ہو، اور کس طرح جو آپ اپنا جو ہے ماحول گھر کا بناتے ہو. اور بہت ضروری ہے یہ آپ نے خود ہی دیکھنا ہے تھوڑا بہت کہ آپ کو کیا لگتا ہے. ظاہر سی بات ہے فرینڈس سے ایک دم تو آپ کے نہیں بنتے. فرینڈس آپ کے آرام آرام سے بنتے ہیں، آپ کو ٹائم لگتا ہے. اور یہاں پہ جیسے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ونٹر کافی لمبا ہوتا ہے تو آپ کو تھوڑی سی ظاہر سی بات ہے کہ لوگ جو ہے ڈپریشن کا شکار بھی ہو جاتے ہیں. لیکن اس چیز کا جیسے میں نے خود اپنی جو ہے پہلے مجھے اتنا نہیں ہوتا تھا جب میرے خیال ہے کہ چھوٹی ہوتی تھی. لیکن جب میں تھوڑی سی بڑی ہوئی اور ہم تھوڑا سا ادھر باہر موو ہوئے، ہمیں 12-13 سال ہو چکے ہیں اس گھر میں آئے ہو، تو یہاں کی مجھے واقعی تھوڑا سا ڈپریشن بھی اس کا بھی میں بھی تھوڑا سا شکار ہوئی تھی. تبھی میں نے یوٹیوب بھی اسٹارٹ کیا تھا اور تب میں فیس بک پہ کافی زیادہ ایکٹیو ہوتی تھی. لیکن اس کے بعد پھر میں نے تھوڑی بہت نا گھر میں جو ہے کینڈلز وغیرہ چلانی شروع کی کہ اپنے آپ کو جو ہے تھوڑا سا مطلب آپ مصروف رکھتے ہو. اور یہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ مطلب کس ماحول کے عادی ہو. ظاہر سی بات ہے کہ اگر آپ ایک جوائنٹ فیملی میں رہتے ہو یا ایک بڑی فیملی سے بلونگ کرتے ہو تو ظاہر سی بات ہے پھر آپ کو تھوڑا سا فیل ہوتا ہے اکیلے رہنا آف کورس. اور دوستی یاری جو ہے آہستہ آہستہ ڈیولپ ہوتی ہے. اور موسٹلی ہم لوگ آپ کو پتہ ہے جو ایشین ہے ہمیں پسند ہے باتیں وغیرہ کرنا کافی، اور ہمیں کھانا پینا بہت زیادہ پسند ہے. اور جبکہ یہ گورے جو یہ تھوڑے سے یہ ہوتا ہے کہ جنہوں نے 9 to 5 ڈیوٹی کرنی ہے، اس کے بعد جی انہوں نے اپنا جو ہے بچوں کو پک کرنا ہے اسکول سے، اس کے بعد جو انہوں نے اپنی گروسری کرنی ہے اور انہوں نے ڈنر کرنا ہے اور بچوں کو سلا دینا ہے جی انہوں نے 7 بجے، اور پھر وہی ان کی روٹین ہے. لیکن یہ جو گورے ہیں یہ مطلب اپنے ہر ایک ویکیشن کو ضرور مناتے ہیں. جیسے اب ایسٹر ان سب نے جو ہے پہاڑی علاقے میں چلے جانا ہے، مطلب ادھر ادھر چلے جانا ہے، یعنی کہ یہ لوگ اپنے لیے بہت زیادہ ٹائم نکالتے ہیں. تو آئی تھنک یہ نارویجن قوم جو ہے یہ آئی تھنک سب سے ہیلتھی قوم ہوگی. آپ یقین نہیں کریں گے ہر انسان جو ہے اپنا جو ہے کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی میں لگا ہوا ہے. کہہ لے فٹ بال ضرور انہوں نے کھیلنی ہے، اور ہر بندہ جو ہے جم کرے گا، اور بھی کافی کچھ ان کے ہیں. اور یہ لوگ جیتے ہیں جو دن ہے آج کا اس کو انہوں نے جینا ہے. ہماری طرح نہیں کہ جی یہ سوچ رکھ رہے ہیں جی آگے کیا ہوگا، بچوں کی شادیاں کرنی ہیں، بچوں کی پڑھائی، بچوں کی جاب، بچوں کا یہ بچوں کا وہ. تو ان لوگوں کی یہ چیز بہت اچھی ہے کہ یہ لوگ اتنا جو ہے اپنے آپ پہ ٹائم دیتے ہیں، اپنے آپ کا خیال رکھتے ہیں. آپ یقین نہیں کریں گے کہ یہ جو ہے نارویجن ہے یہ ایک وائکنگ لوگوں کی نسل میں سے ہیں. تو یہ بہت کچھ جو ہے ٹالریٹ کرتے ہیں. کہہ لے کہ جیسے یہاں پہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ موسم کچھ نہیں ہوتا یہ ہے کہ آپ لوگوں نے کپڑے وغیرہ کس طرح کے پہنے ہو. اگر آپ اپنے کپڑے صحیح طرح پہنتے تو آپ کو موسم کچھ نہیں کہتا. سمر ہے تو آپ جو ہے سمر کے آپ کے کپڑے ہونے چاہیے، ونٹر ہے تو آپ ٹھیک طریقے سے ونٹر کے کپڑے پہنیں. اور ایکٹیویٹیز جو باہر کی ہے وہ بہت ضروری ہیں.
تو بہرحال یہ ایک آپ کا اپنا ڈیسیشن ہے، آپ سوچ لیں کہ آپ کیا کرنا چاہتی ہیں، کیونکہ ایک بہت خوبصورت اور ایک بہت پیسفل کنٹری ہے، اور یہاں پہ آپ کے پاس بہت ساری اپرچونیٹیز ہیں، آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں. ہر انسان کے پاس ایک جتنا ایک برابر سب کچھ ہے، یعنی کہ کسی کو یہ نہیں کہ کسی کو زیادہ کو پریورٹی دی جا رہی ہے، کسی کو کم دی جا رہی ہے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے. تو یہ آپ اپنا سوچ سکتے ہیں کہ آپ کا فیوچر یہاں پہ بن سکتا ہے، لیکن ظاہر سی بات ہے کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے. تو اگر تو آپ بہت زیادہ جو ہے لوگوں میں رہتے ہیں یا پسند کرتے ہیں، تو پھر ظاہر سی بات ہے تھوڑا سا ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر آپ اوسلو سے باہر رہتے ہیں تو وہاں پہ لوگ تھوڑے کم ہوتے ہیں، جیسے کہ جس ایریا میں حالانکہ ہم لوگ رہتے ہیں یہاں پہ لوگ کافی زیادہ، لیکن آپ کو نظر نہیں آئیں گے. کیونکہ میں اوسلو میں رہنے کی جو عادی تھی، تو اوسلو میں بہت زیادہ گہما گرمی ہوتی ہے 24 گھنٹے، لیکن جب ہم یہاں پہ موو ہوئے 12 سال پہلے، تو یقین کریں کہ مجھے ڈپریشن ہونے لگ پڑا کہ لوگ نظر نہیں آتے تھے، لوگوں سے بات چیت نہیں ہو سکتی تھی. اور بالکل ایسے ہی اب میں اوسلو جاتی ہوں تو میرے سر میں درد شروع ہوتی ہے، کیونکہ بہت زیادہ لوگ لگتے ہیں مجھے. تو ظاہر سی بات ہے سائڈ افیکٹس تو ہر چیز کے ہوتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ بچوں میں مصروف ہو جائیں. یوٹیوب چینل ہم لوگوں نے اسٹارٹ کر لیا، میں اس چیز میں مصروف ہو گئی ہوں، باقی کوکنگ وغیرہ ہو گئی، یہ ہو گیا، بچے چھوٹے تھے ساری ماں گئے، تو ہر چیز جو ہے اپنے مطلب چل رہی ہے کہہ لیں. تو بہرحال امید ہے کہ جی آپ کو میری چھوٹی سی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور آپ کو میری یہ باتیں بھی پسند آئی ہوگی. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا، اور مجھے بھی اپنی پیاری سی دعاؤں میں یاد. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. لو یو آل.